العين يا أمي أقطف دوما أحلى الزهر سار تعطر كل البيت تنتظر قدومك يا أمي. إنعام کی حالت میں سگریٹ ڈبل گناہ ہے. حرام تو پہلے ہی تھی نا, پھر وہ ڈبل حرام ہو گئی. دلائل الخیرات حلم الباب پڑھ سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم نے اپنا حج کر لیا ہے, اپنے مرحومین کے لیے حج کریں. بالکل آپ بھی کریں, آپ کی بیوی بھی کرے. مجھے جلد کی بیماری ہے, انڈر ویئر کے بغیر میں چل نہیں سکتا. ایک کپڑا اور اندر باندھنے ضروری ہے کہ سلا ہوا باندھے, یا کسی اچھے اسکن اسپیشلسٹ سے جا کر کوئی مرہم لکھوا لے, پہلے لگا لے. ہو عشاء کے وتر تہجد کے ساتھ پڑھیں تو زیادہ افضل ہے اور زیادہ ثواب ہے. جدے سے بغیر احرام کے آیا, مسجد عائشہ سے عمرہ کیا, اب ایک آپ بکری آپ کو دینی ہے. حج سے پہلے کوئی طواف نہیں ہوتا حج کے لیے, کوئی کرنا چاہے تو کر لے. زمزم کے پانی میں سارا پانی ملا, بھائی ملا دو, لیکن اگر کوشش کرو تھوڑا تھوڑا دو, خالص دو. اگر عصر کے بعد طواف کریں, اس کی دو رکعت مغرب کے بعد پڑھیں. انڈیا کے علاقے لاتور میں بارش, اللہ وہاں بارش عطا فرمائے جہاں بارش کی ضرورت ہے, اور جہاں ضرورت نہ ہو وہاں عطا نہ فرمائے. چونکہ اسی لیے حضور کی دعا میں لفظ ہے نا کہ سقیا رحمت, یا اللہ رحمت کی بارش ہو. لا سقیا عذاب ولا غرق ولا حرق, یا اللہ ایسی بارش نہ ہو جو ہمیں غرق کر دے اور ہمیں ہلاک کر دے. اس لیے جہاں بارشیں نہیں, اللہ رحمت کی بارش دے. بھائی مجھے 27 جولائی کا پتہ نہیں ہے, آپ کے 15 دن نہیں ہوئے تو آپ کا سر نماز پڑھیں گے. کہتے ہیں جی قادیانی لابی اور یہودیت کی لابی پاکستان میں بڑی متحرک ہے, دعا کریں کہ اللہ علماء حق کی مدد کرے اور ان کا مقابلہ کرے. آپ کو یاد ہے کہ شاہ جی رحمت اللہ علیہ کے وقت میں ہمارے لوگوں نے کتنی قربانیاں دی تھیں. اسی ختم نبوت کا مسئلہ تھا جب ظالموں نے گولیاں چلائی تھیں تو مسلمان اذان دے رہے تھے. ایک مسلمان اذان کے لیے کہ اللہ اکبر کہتا گولی لگ جاتی, وہ گر جاتا, دوسرا چل جاتا. اذان مکمل کی 7 آدمی شہید ہو گئے. مسلمانوں میں جب جذبہ ہوگا تو قادیانیت کیا کر سکتی ہے, وہ تو یعنی آٹے میں بال کے برابر بھی نہیں ہے. لیکن دولت ہے, پیسہ ہے, یہودی ان کے ساتھ ہیں, انہوں نے ہی یہ بوٹا لگایا تھا. یہ قادیانیت جو ہے برطانیہ کا لگا ہوا بوٹا ہے, انہوں نے بوٹا لگایا تھا, انہوں نے نبی بنایا تھا. تو بارہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے فتنوں کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دے. کہتے ہم نے اللہ اللہ